الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله رحمة للعالمين شفيع المذنبين خاتم النبيين سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين الله رب العزت کی توفیق اور اس کے فضل و کرم سے آج کے جمعہ مبارکہ میں سورہ بقرہ کی پہلی پانچ آیات مبارکہ پر درس قرآن ہوگا ان پانچ آیتوں میں رب کریم نے متقین کی صفات کا ذکر فرمایا ہے
کیونکہ قرآن مجید میں بار بار تقوی کی تلقین کی گئی، یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ کا تقوی اختیار کرو. تو تقوی مومن کے اعمال کی خوبی تقوی میں ہے، اور تقوی اللہ کی خشیت، اللہ کا خوف اپنے دل میں رکھنا اور ہر اس کام سے بچنا جس کے کرنے میں اللہ اور اس کے رسول کی ناراضگی ہو، اور ہر اس کام کو کر گزرنا جس کام کے کرنے میں اللہ اور اس کے رسول کی رضا ہو. سورہ بقرہ کی 5 پہلی آیتوں میں صاحب تقویٰ لوگوں کی صفات کا ذکر کیا. ان کی صفات کا ذکر کرنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کی عظمت اور اس کے منزل من اللہ ہونے پر ارشاد فرمایا، الف لام میم، یہ حروف مقطعات ہیں، ان کے معانی اللہ اور اس کے رسول کے سوا کوئی نہیں جانتا. یہ راز ہے اللہ اور اس کے رسول کے درمیان. حدیث شریف میں ہے کہ ان الفاظ کو جو حروف مقطعات ہیں الگ الگ پڑھا جاتا ہے، جیسے قرآن مجید میں جو حروف مقطعات آئے ہیں ان میں ایک دو مقام سمجھنے کے لیے میں عرض کرتا ہوں. ایک سورت کے آغاز میں فرمایا، قاف آ یا عین صاد، ان حروف کو جدا جدا اور الگ الگ پڑھا جاتا ہے. یاسین، یہ بھی الگ الگ پڑھا جاتا ہے. اسی طرح سورہ بقرہ کے آغاز میں الف لام میم، ان حروف کو جدا جدا پڑھا جائے گا الگ الگ کر کے. ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہاں کتاب سے مراد قرآن مجید ہے. یہ وہ بلند مرتبہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں، یعنی اس کے اللہ کے کلام ہونے میں شک نہیں، اس کے منزل من اللہ ہونے میں کوئی شک نہیں. تنزیل من رب العالمین، قرآن مجید میں دوسرے مقام پر اس کے منزل من اللہ ہونے کا ذکر کیا گیا، تنزیل من رب العالمین، یہ رب العالمین کی طرف سے نازل کی گئی ہے. اس بات میں بھی شک نہیں کہ اللہ کا کلام ہے، اس میں بھی شک نہیں. یہ اللہ کی بھیجی ہوئی کتاب ہے، اس میں بھی کوئی شک نہیں. ذالک الکتاب لا ریب فیہ، شک اور شبہ کی کوئی گنجائش نہیں. ہدی للمتقین، یہ قرآن مجید جو ہے یہ سر چشمہ ہدایت ہے، منبع ہدایت ہے. ہدایت اور رہنمائی کے لیے اس کتاب کو نازل کیا گیا، لہذا اس کے کلام الہی ہونے پر ایمان رکھنا اور اس میں کسی قسم کے شک اور شبہ کے نہ ہونے پر یقین کامل رکھنا. تیسری بات ہے کہ اسے ہدایت کا ذریعہ سمجھنا. یہ قرآن مجید جو ہے یہ کتاب ہدایت ہے،
ہدایت کا سر چشمہ ہے، ہدایت کا منبع ہے. لیکن کن کے لیے ہے؟ فرمایا للمتقین، جو متقین ہیں ان کے لیے یہ کتاب جو ہے یہ ہدایت کا ذریعہ ہے اور رہنمائی کا ذریعہ ہے. یعنی وہ لوگ جن کے اندر خشیت الہی ہو، خوف الہی ہو، وہ اپنے اندر ایک تڑپ رکھتے ہیں، ایک طلب رکھتے ہیں، امید رکھتے ہیں کہ مجھے ہدایت میسر آئے، مجھے ہدایت ملے، میں ہدایت کے راستے پر چلوں. جو یہ طلب صادق لے کر قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے، اس کو سمجھ کر پڑھتا ہے، تو اس قرآن مجید کے ذریعے سے پھر ہدایت بھی ملتی ہے اور اس کے ذریعے سے پھر رہنمائی بھی ملتی ہے. اس کے لیے طلب ہونا ضروری ہے کہ آدمی کے اندر ایک لگن ہو، ایک چاہت ہو، ایک تڑپ ہو، ایک امنگ ہو کہ میں ہدایت کو پا لوں، ہدایت مجھے مل جائے، میں راہ ہدایت پہ چلوں. وہ جب قرآن مجید کی طرف رجوع کرتا ہے تو یہ چونکہ کتاب ہدایت ہے، اس کے لیے ہدایت کے راستے آسان کر دیتا ہے اور وہ شخص پھر ہدایت کی منزلوں تک پہنچنے کے لیے نیکی کے راستے پہ چلتا ہے، ہدایت کے راستے پہ چلتا ہے، آخر کار اس مقصد کو پا لیتا ہے جس کی طلب اور تڑپ لے کر وہ قرآن مجید کی طرف رجوع کرتا ہے. یہ ہدایت متقین کے لیے ہے. اور متقین کون ہیں؟ اگلی آیتوں میں متقین کی صفات اور متقین کی خوبیوں اور ان کی علامتوں کو بیان کیا گیا. پہلی علامت جو سورہ بقرہ کے آغاز میں بیان کی گئی، الذین یؤمنون بالغیب، یہ وہ لوگ ہیں جو غیب پر ایمان لاتے ہیں. غیب کیا ہے؟ غیب وہ ہے جسے انسان اپنی آنکھوں سے دیکھ نہ سکے، اپنی کانوں سے سن نہ سکے، حسی ادراک اس کو نہ ہو، اپنے ہاتھ سے اسے چھو نہ سکے، آنکھوں سے دیکھ نہ سکے، ناک کے ساتھ سونگ نہ سکے، کانوں کے ذریعے سن نہ سکے، زبان کے ذریعے چکھ نہ سکے. یہ ساری چیزیں غیب ہیں. تو متقین کی پہلی خوبی اور صفت یہ ہے، الذین یؤمنون بالغیب، کہ یہ غیب پر ایمان رکھتے ہیں. اللہ کی ذات جو ہے، اللہ کی ہستی، وہ غیب ہے اور غیب الغیب ہے. لہذا اللہ کے وجود پر ایمان رکھنا، اس کی ہستی پر ایمان رکھنا، اس کی ذات پر یقین رکھنا اور ایمان رکھنا، یہ متقین کی پہلی خوبی ہے. ایمان باللہ تعالی، اللہ پر ایمان، اور ایمان بالآخرت کہ قیامت تو آئے گی لیکن بن دیکھے اس کا یقین ہے. کہ قرآن مجید میں احوال قیامت بیان کیے گئے، قیامت کا منظر نامہ پیش کیا گیا، قیامت کے احوال کا ذکر کیا گیا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کو قیامت کے احوال سے آگاہ فرمایا. لہذا قیامت بھی غیب ہے، اور جو انبیاء کرام پر وحی نازل ہوئی وہی بھی غیب ہے، فرشتے بھی غیب ہیں، جنت اور دوزخ بھی غیب ہے. ان ساری چیزوں پر ایمان لانا یہ ہے ایمان بالغیب. قیامت کا آنا برحق، جنت اور دوزخ برحق، اور اسی طرح وحی الہی برحق ہے. اللہ کی ذات پوری کائنات کا خالق اور مالک اللہ ہے، تو یہ سب امور جو ہیں ان کا تعلق غیب کے ساتھ، لہذا غیب پر ایمان رکھتے ہیں. حشر اور نشر، عذاب قبر، قبر کی کیفیات،
یہ ساری چیزیں غیب ہیں، لہذا متقین کی پہلی خوبی اور صفت یہ ہے کہ وہ غیب پر ایمان رکھتے ہیں. عذاب قبر کی کیفیات احادیث کے اندر بھی بیان کی گئیں، قرآن مجید کے اندر بھی ذکر آیا، لہذا یہ قبر کے عذاب بھی اور قبر کے احوال بھی یہ سب امور غیبیہ ہیں، اس پر بھی ایمان رکھنا، اس پر یقین رکھنا، قیامت کے آنے کو برحق جاننا، جنت اور دوزخ کو برحق جاننا، حشر و نشر کو برحق جاننا، یہ ساری چیزیں غیب ہیں. لہذا متقین کی پہلی خوبی اور صفت یہ ہے الذین یؤمنون بالغیب، وہ غیب پر ایمان رکھتے ہیں. اس کے بعد ویقیمون الصلاۃ، کہ وہ نماز کو صحیح صحیح ادا کرتے ہیں. اقامت صلاۃ یعنی نماز قائم کرنے سے مراد یہ ہے کہ نمازوں کو پابندی سے ادا کرنا. نماز قائم کرنے کا مطلب کیا ہے؟ نماز پابندی سے ادا کرنا اور ظاہری اور باطنی آداب کو مروز خاطر رکھتے ہوئے نماز ادا کرنا، اور اس کے ارکان کو صحیح صحیح ادا کرنا، قیام ہے، رکوع ہے، سجدہ ہے، تشہد ہے، جتنے بھی ارکان صلات ہیں نماز کے اندر کرنے والے کام ہیں، ان تمام ارکان صلات کو صحیح صحیح ادا کرنا اور مکمل طور پہ ادا کرنا، اسے کہتے ہیں نماز قائم کرنا، اقامت صلاۃ. ایمان بالغیب کے بعد سب سے بڑی خوبی اور وصف اعمال میں سے اونچے درجے کا عمل جو ہے وہ بیان کیا جا رہا ہے، وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، وہ صحیح صحیح ادا کرتے ہیں نماز کو. نماز ایک ایسا عمل ہے جو پانچ وقت ایک دن میں فرض کیا گیا، ایک دن کے اندر ایمان والوں پر پانچ وقت کی نماز فرض کی گئی. قرآن مجید میں اس کے فرض موقت ہونے یعنی اپنے مقررہ اوقات پہ نماز کی ادائیگی کے فرض ہونے کا ذکر کیا گیا، تو پھر اللہ کریم نے فرمایا ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، کہ جب نماز کا وقت شروع ہو جائے تو نماز کو اپنے وقت کے اندر ادا کرنا یہ ہر صاحب ایمان پر فرض کیا گیا. نماز کے جو فوائد اور ثمرات ہیں اس کے متعلق یہ بات ذہن میں رکھیں کہ انسان کی تطہیر کا ذریعہ اللہ کریم نے نماز کو بنایا ہے. تطہیر کا معنی ہے انسان کے پاک ہونے، صاف ستھرا ہونے کا ذریعہ اللہ کریم نے نماز کو بنایا. ایک ہے ظاہری طہارت، ایک ہے باطنی طہارت. ظاہری طہارت کے لیے استنجا ہے، وضو ہے، غسل ہے، تیمم ہے، یہ ساری چیزیں ظاہری طہارت کے لیے ہیں. غسل بھی اس میں آتا ہے، یہ سب ظاہری طہارت ہے. لیکن ایک انسان کی باطنی طہارت ہے، گناہوں کی جو آلودگی انسان کے باطن کو متاثر کرتی ہے اس کی تطہیر کا ذریعہ بھی اللہ کریم نے نماز کو فرمایا. ایک ہے جسم کی میل کچیل، وہ لباس کو آلودہ کرتی ہے، جسم کو گندا کرتی ہے. لیکن جو باطن کی آلودگی ہے یعنی گناہوں کی آلودگی، ایک ہے گناہوں کا میل، تو ہمارے گناہوں کا جو میل کچیل ہے وہ ہماری روح کو متاثر کرتا ہے، ہمارے دل کو متاثر کرتا ہے، ہمارے باطن کو متاثر کرتا ہے. نماز ایک ایسا عمل اللہ کریم نے بنایا جس سے گناہوں کا میل کچیل صاف ہوتا ہے. نماز کے ذریعے سے اگر باطن میلا ہو جائے، دل میلا ہو جائے، تو وہ تو طہارت اور اس صفائی اس کی کیسے ہوگی؟ وہ تو اللہ کا ذکر ہے. جیسے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ ہر چیز کو زنگ لگتا ہے، اسی طرح انسان کا دل جو ہے یہ بھی زنگ آلود ہو جاتا ہے، باطن بھی زنگ آلود ہوتا ہے،
یعنی اس پر گناہوں کی میل کچیل چڑھ جاتی ہے، ایک دنیا کا گرد و غبار ہے، جیسے میز کے اوپر، کرسی کے اوپر، لباس پر، گھر اور دکان و مکان و دفتر، گرد و غبار جب اڑتا ہے تو اس گرد کی تہیں جم جاتی ہیں۔ اسی طرح انسان جب برائی اور گناہ کا ارتقاب کرتا ہے تو اس کا میل اور کچیل جو ہے وہ انسان کے باطن کو، انسان کے دل کو متاثر کرتا ہے۔ تو ہر چیز کی صفائی ستھرائی کا کوئی نہ کوئی ذریعہ ہے۔ اگر گھر کے صحن کے اندر کوئی گرد و غبار جمع ہو جائے تو اس کی صفائی کے لیے آپ جھاڑو استعمال کرتے ہیں۔ اگر آلودگی زیادہ ہو، آلائش زیادہ ہو، تو پھر آپ پانی سے فرش کو دھوتے ہیں، پھر کچھ ایسی آلائش ہوتی ہے کہ اس کو کھرچنا پڑتا ہے، مانجنا پڑتا ہے، برتنوں کو دھونے کے لیے، صفائی کے لیے مانجنا پڑتا ہے۔ کچھ برتن ایسے ہیں جو صرف پانی سے دھوئیں گے صاف ہو جائے گا، کچھ ایسے برتن ہیں جن کو کوچی کے ساتھ عورتیں مانجتی ہیں، صاف کرتی ہیں۔ تو اس کو سمجھنے کے لیے میں اعلی حضرت کا ایک واقعہ اکثر سنایا کرتا ہوں کہ اعلی حضرت امام شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمہ جب بیعت کے لیے اپنے مرشد گرامی کی خدمت میں حاضر ہوئے، سید شاہ آل رسول مارہروی رحمت اللہ علیہ اعلی حضرت کے مرشد ہیں، آپ گئے اور بیعت ہوئے، اور جب بیعت ہوئے تو آپ نے اسی وقت انہیں خرقہ خلافت عطا کر، اسی وقت انہیں اجازت اور خلافت کا خرقہ پہنا دیا۔ بارہ بارہ سال سے جو پرانے مریدین تھے انہیں بڑا اشکال ہوا کہ ہم تو بارہ سال سے مرید ہیں لیکن یہ آج ہی بیعت بھی ہوئے اور ان کو خرقہ خلافت بھی مل گیا۔ یہ دلوں کے اندر وسوسہ مریدوں کے جب آیا تو آپ کے اعلی حضرت کے پیر و مرشد نے اپنی خانقاہ اور اپنی درگاہ کے سارے خدام کو جمع کیا، فرمایا تمہارے دل میں یہ خیال آیا ہے کہ ہم بارہ بارہ سال سے بیعت ہیں، ہمیں تو کچھ نہیں خلافت ملی اور نہ کوئی ایسے اجازت ملی، یہ آج پہلے دن آئے ہیں اور آتے ہی انہیں خلافت بھی مل گئی، خرقہ خلافت بھی مل گیا۔ فرمایا تمہارے دلوں میں وسوسہ آیا ہے، اس کا جواب کیا دیا؟ فرمایا اور لوگ آتے ہیں گندے دل لے کر، لوگ مرید ہونے آتے ہیں۔ یہ اعلی حضرت کے پیر و مرشد نے فرمایا، سید شاہ آل رسول مارہروی رحمت، فرمایا لوگ گندے دل لا کے آتے ہیں، انہیں مانجنا پڑتا ہے، دلوں کی صفائی کرنی پڑتی ہے۔ تو احمد رضا صاف دل لے کر آئے تھے، صرف نسبت کی ضرورت تھی، وہ ہم نے ان کو دے دی ہے۔ اگر انسان کا باطن میل ہو جائے، وہ پانی سے نہیں دھلتا، نہ اس کے لیے کوئی شیمپو استعمال کرنا پڑتا ہے، نہ صابن۔ ایک ظاہر کی طہارت، ایک باطن کی۔ ظاہر کی طہارت پانی سے، صابن سے، آپ صفائی کا جو بھی ذریعہ استعمال کریں، لیکن جب باطن میلا ہو جاتا ہے تو اس کی صفائی کس سے ہوتی ہے؟ اس کی صفائی اللہ کے ذکر سے ہوتی ہے۔ نبی کریم علیہ السلام کی بہت مشہور و معروف حدیث شریف ہے، حضور نے فرمایا لکل شیئن سقالت و سقالت القلوب ذکر اللہ، ہر چیز کی کوئی نہ کوئی پالش ہے۔ آپ مکان کو وائٹ واش کراتے ہیں، رنگ روغن کراتے ہیں گھر میں، دروازے کا رنگ پھیکا پڑ جائے، میلا ہو جائے، آپ دروازے کو پینٹ کرتے ہیں، دیواروں پہ آپ ڈسٹیمپر کرائیں گے، روغن کرائیں گے، صفائی ستھرائی کا ذریعہ۔ کسی کا رنگ میلا ہو جائے تو آپ اس کے اوپر دوبارہ پینٹ کراتے ہیں کہ اس کا رنگ پھیکا پڑ گیا۔ اسی طرح انسان کا باطن، اس کا رنگ جب پھیکا پڑتا ہے، میلا کچیلا ہو جاتا ہے، تو اس کی طہارت، اس کی صفائی کے لیے پالش کی ضرورت ہے۔ ایک پالش وہ ہے کہ آپ اپنا فرنیچر پالش کراتے ہیں، میز کرسی پالش کرا رہے ہیں، اور ایک ہے دل کی پالش۔ یہ حدیث شریف ہے، لکل شیئن سقالتن، ہر چیز کی پالش ہے جو اس کی صفائی کرتی ہے، اس کی ستھرائی کرتی ہے۔ تو فرمایا دل کی بھی ایک پالش ہے، وسقالت القلوب، فرمایا دلوں کی بھی ایک پالش ہے، اور وہ کیا ہے؟
نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا لکل شیء سقالت وسقالت القلوب ذکر اللہ، دل کی پالش اللہ کا ذکر ہے، دل کی پالش اللہ کا ذکر ہے۔ اور یہ بات اچھی طرح سے نوٹ کر لیں اور سمجھ لیں کہ دل کی پالش، دل کا میل کچیل اترتا ہے اللہ کے ذکر سے، اور اللہ کے ذکر کی سب سے اونچے درجے کی کیفیت اور ذکر الہی کی سب سے اونچے درجے کی جو کام ہے ذکر اللہ میں، وہ اللہ کریم نے نماز کا عمل رکھا ہے، اقامت الصلاۃ۔ نماز اللہ کا ذکر ہے، نماز اللہ کا، یہ ذہن میں رکھا کریں، کیونکہ یہ قرآن مجید کی آیت ہے، اللہ کریم نے قرآن مجید میں نماز کو اپنا ذکر قرار دیا ہے۔ دیکھیے آیت کریمہ، اقم الصلاۃ لذکری، اقم الصلاۃ لذکری، میرے ذکر کے لیے، میری یاد کے لیے صحیح صحیح ادا کیا کرو، بر وقت ادا کیا کرو، پابندی سے ادا کیا کرو نماز۔ تو ذکر الہی کی سب سے افضل ترین صورت جو ہے وہ ہے پانچ وقت کی نماز۔ ایمان بالغیب کے بعد بڑی خوبی بیان کی گئی وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، اور نماز سے بڑھ کر کوئی فریضہ نہیں ہے، بڑا سب سے بڑا فریضہ، سب سے بڑی ڈیوٹی، سب سے بڑی ذمہ داری ایک مومن پر پنج وقتہ نماز ہے، اس سے بڑا کوئی کام نہیں، اس کے بڑی کوئی ذمہ داری نہیں، اس سے بڑا کوئی فریضہ نہیں۔ لہذا نمازوں کی حفاظت، قرآن مجید میں باقاعدہ آیت کریمہ حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی، قرآن مجید کی آیت ہے حافظوا علی الصلوات، اپنی نمازوں کی حفاظت کرو، اپنی نمازوں کی حفاظت سے مراد ہے پابندی سے ادا کرو، صحیح ادا کرو، ارکان صحیح ادا کرو، خشوع و خضوع سے ادا کرو، ذوق و شوق سے ادا کرو، محبت اور لگن سے نماز پڑھو۔ تو سب سے بڑا فریضہ تو نماز کا ہے۔ متقین کے اندر ایمان بالغیب کے بعد سب سے بڑی چیز جو آپ کو نظر آئے گی وہ نمازوں کی پابندی نظر آئے گی، نمازوں کی لگن، نماز کی محبت، نماز کا ذوق اور شوق، یہ متقین کے اندر پایا جاتا ہے۔ اور ایمان بالغیب کے بعد بڑی خوبی اقامت الصلاۃ ہے۔ اس کے متعلق یہ حدیث شریف ذہن میں رکھنا چاہیے، خاص طور پر جو لوگ پانچ وقت مسجد میں نماز کے لیے آتے ہیں ان کے لیے بڑی ہی تربیت اور بڑی ہی حوصلہ افزا یہ حدیث شریف ہے۔ اس سے ذوق بڑھتا ہے، شوق بڑھتا ہے جب اس حدیث کو سنتے ہیں، سمجھتے ہیں۔ اللہ کی توفیق سے پانچ وقت کے نمازی مسجد میں آتے ہیں، لیکن جب اس حدیث کو سمجھتے ہیں تو ان کے اندر اور پختگی آتی ہے، یقین اور بڑھتا ہے، محبت نماز کے ساتھ اور زیادہ ہوتی ہے۔ اور جو نماز نہیں پڑھتے اس حدیث کو سن کر ان کے اندر بھی ایک طلب پیدا ہو جاتی ہے کہ ہم کتنے غافل ہیں کہ رب کا اتنا بڑا انعام ہے نماز، ہم اس سے محروم ہیں۔ تو یہ حدیث شریف وہ ہے جو نمازی کے لیے بھی نفع بخش ہے اور بے نمازوں کے لیے بھی عمل کا راستہ دکھانے والی حدیث ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مثالیں دے کر بات سمجھایا کرتے تھے، اور بے نیاز رب نے بھی قرآن مجید میں کئی مثالیں دے کے بات کو سمجھایا، یہاں تک کہ ایک جگہ قرآن میں مچھر کی مثال دی ہے اللہ کریم، مچھر کی مثال دے کے اللہ کریم نے قرآن میں بات سمجھائی۔ تو حضور نے جو مثال دی وہ کیا ہے، فرمایا اگر کسی شخص کے گھر کے دروازے کے سامنے ایک نہر بہہ رہی ہو اور اس نہر کے اندر وہ پانچ وقت نہا لیا کرے، تو صحابہ سے پوچھا بتاؤ اس کے جسم پر کوئی میل کچیل باقی رہے گا؟ تو صحابہ نے عرض کی حضور یہ تو ممکن ہی نہیں، پانچ وقت نہائے نہر کے اندر اور اس کے جسم پر کوئی میل، کوئی کچیل، کوئی آلودگی، آلائش باقی رہ جائے،
یہ تو ممکن ہی نہیں. پانچ وقت نہار آئے تو حضور نے فرمایا پھر سمجھ لو پانی انسان کے جسم کی میل کو دور کرتا ہے. فرمایا ایک گناہوں کی میل کو چہل ہے. جب پانچ وقت پابندی سے بندہ رب کے حضور جھکتا ہے نماز پڑھتا ہے تو اللہ کریم گناہوں کے میل کو چہل سے اسے بالکل صاف کر دیتا ہے. پانچ وقت کے نہانے سے جسم کا میل باقی نہیں رہتا اور پانچوں وقت نمازوں کی پابندی سے گناہوں کا میل باقی نہیں رہتا. یعنی ایک جسمانی میل ہے ایک باطن کا میل ہے. وہ تو ذکر اللہ کے ذکر سے دور ہوتا ہے. یہ جو حلقہ ہے ذکر قائم کیے جاتے ہیں, درود شریف کی محافل ہوتی ہیں, ان کی سب سے بڑی برکت یہ ہے کہ وہ آلودگی جو کسی اور شے سے دھلتی نہیں, وہ میل کچیل جس کو کسی اور طریقے سے صاف نہیں کیا جا سکتا وہ تو صاف ہوتا ہے صرف ذکر سے. وہ میل دور ہوتا ہے اعمال صالح سے. درود شریف اللہ کا ذکر ہے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, اللہ بھی درود بھیجتا ہے فرشتے بھی درود بھیجتے ہیں. تو درود شریف بھی اصل میں ذکر الہی ہے. لہذا یہ وہ اعمال ہیں جن کے ذریعے سے انسان کا گناہ کا میل کچیل صاف ہوتا رہے. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ, اور یہاں یہ بات بھی ساتھ شامل کر لیجئے کہ قیامت کے دن جب اعمال کا حساب و کتاب ہوگا تو سب سے پہلے جس عمل کے بارے میں حساب لیا جائے گا وہ پانچ وقت کی نماز ہے. اعمال کا حساب و کتاب جب شروع ہوگا تو پہلا عمل جس کے متعلق حساب کتاب لیا جائے گا اور کیا جائے گا وہ نماز کا عمل. پانچ وقت کی نماز اس لیے فرض کی گئی, اور اس سے بڑھ کر نماز کے ذوق و شوق کے لیے کوئی اور بڑی حدیث میری نظر سے نہیں گزری. کیونکہ اس حدیث میں میرے آقا کریم نے کمال درجے کی بات کی. آپ بھی سنیے وہ حدیث شریف, شاید کسی دل کے اندر نماز کا ذوق اور شوق پیدا ہو جائے کہ جس ہستی پاک کا کلمہ پڑا ہے جن کے ہم امتی ہیں, میرے آقا کریم فرماتے ہیں قرۃ عینی فی الصلاۃ. بتاؤ اس سے ایک بڑی کو بات ہے کہ حضور فرماتے ہیں میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے. میری آنکھوں کی ٹھنڈک قرۃ عینی فی الصلاۃ, میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے. ہر آدمی آرام چاہتا ہے نا. انسان جب تھک جاتا ہے تو اس کی طبیعت چاہتی ہے میں تھوڑا سا آرام کروں ریسٹ کر لوں. لیکن حضور کا آرام کس چیز میں تھا؟ ہم کہتے ہیں جب اذان کا وقت ہو جائے تو عام طور پر یہ کہتے ہیں کہ مؤذن کو کہ آپ اذان پڑھ دیں. حضور ایسے نہیں فرماتے تھے. جب نماز کے لیے حکم فرماتے تھے حضرت بلال کو تو حضور فرماتے تھے ارحنا بالصلاۃ یا بلال, اے بلال نماز سے ہمیں راحت پہنچا, نماز سے ہمیں راحت پہنچا. لفظی معنی یہ تھا لیکن مراد یہ تھی کہ اذان پڑھو. حضور یہ نہیں فرماتے کہ اذان پڑھو, کیا فرماتے ارحنا بالصلاۃ یا بلال, اے بلال نماز سے ہمیں ٹھنڈک پہنچا. تو بھئی نماز کے بغیر تو بات ہی کچھ نہیں جس سے ہم غافل ہیں. الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ, اور حضور نے فرمایا کہ اپنی اولاد کو سات سال کی عمر میں بچی بچہ پہنچ جائے, بیٹی بیٹا سات سال کا ہو جائے, حضور نے فرمایا اسے نمازی بناؤ. دس سال کا ہو جائے نماز نہ پڑھے تو پھر ترغیب اور ترہیب دونوں طریقوں سے اسے نماز کی طرف لاؤ, اس کے دل میں نماز کا شوق پیدا کرو, نماز کے متعلق تعلیم بھی دو تلقین بھی کرو, ڈانٹ ڈپٹ کرنی پڑے وہ بھی کرو, اس کو نماز کی طرف لاؤ. تین سال کا عرصہ
بیٹی بیٹے کو نمازی بنانے کے لیے ہمیں ملا ہے. 7 سال کی عمر میں بچہ پہنچ جائے تو ہمیں پوری کوشش کرنی چاہیے دین کی طرف رغبت دلائیں، قرآن مجید کی تعلیم دلوائیں، نماز کا طریقہ سکھلائیں، بتلائیں، نماز کی طرف لائیں. اس کے بعد کیا ہے؟ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ. ایمان بالغیب، اقامت الصلاۃ، دو خوبیاں متقین کی صفات. تیسری صفت ہے کہ ہمارا دیا وہ رزق ہمارے راستے میں خرچ کرتے ہیں. مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، ہم نے انہیں جو رزق دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں. یہ نقطہ بڑا قابل غور ہے. ہم نے انہیں جو رزق دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں. جب آدمی اللہ کے راستے میں مال خرچ کرتا ہے، پیسے نکالنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے. مفسرین نے لکھا ہے کہ اس آیت کریمہ میں بتایا گیا کہ جب آدمی خرچ کرتا ہے تو اس کو سب سے پہلے یہ تصور کرنا چاہیے، یہ سوچ لینا چاہیے کہ یہ جو میں دین پہ اللہ کے راستے میں خرچ کر رہا ہوں یہ دیا ہوا کس کا ہے، یہ دیا ہوا کس کا ہے. تو اسی کا دیا ہوا ہے، اسی کے راستے پہ خرچ کرنا ہے. یہ ہے مما کا معنی ہے اس چیز میں سے. رزقناہم، ہم نے انہیں جو رزق دیا ہے، ينفقون خرچ کرتے ہیں، ہمارا دیا ہوا مال، ہمارا دیا ہوا دولت، سرمایہ، رزق، وہ ہمارے راستے میں خرچ کرتے ہیں. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اسے قرآن مجید کی اصطلاح میں انفاق فی سبیل اللہ کہتے ہیں. انفاق فی سبیل اللہ کے راستے میں خرچ کرنا. اور یہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے میں دو قسم کے صدقات ہیں، ایک صدقات واجبہ اور ایک صدقات نافلہ. صدقات واجبہ میں زکوٰۃ پہلے نمبر پر ہے کہ صاحب نصاب پر اپنے مال کی زکوٰۃ دینا، یہ واجب ہے، فرض ہے، لہذا اس کے اندر زکوٰۃ ہے کہ صاحب نصاب جو ہو گیا اس پہ زکوٰۃ فرض ہو گئی، وہ زکوٰۃ دے گا صدقہ واجبہ. اور یہ نہیں کہ زکوٰۃ دے کر یہ سمجھ لے کہ بس میں فارغ ہو گیا، میں نے زکوٰۃ ادا کر دی ہے، اب میرے اور ذمے میرے کوئی بات نہیں. نہیں، اس کے بعد پھر صدقات نافلہ ہیں، نفلی صدقات. صدقات واجبہ دو ہیں، ایک زکوٰۃ، ایک صدقہ فطر جو عید الفطر کے دن واجب ہوتا ہے. صدقہ فطر بھی واجب ہے اور زکوٰۃ بھی واجب ہے، انہیں کہتے ہیں صدقات واجبہ. ایک ہے صدقات نافلہ، نفلی صدقات، یہاں تک کہ جو آپ اپنی اولاد پر خرچ کرتے ہیں، اہل و عیال پر خرچ کرتے ہیں، بیوی پر خرچ کرتے ہیں، بیٹی بیٹے پر خرچ کرتے ہیں. نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا والدین کو صدقے کا ثواب ملتا ہے، والد کو. عمومی طور پر والد سربراہ ہوتا ہے گھر کا، سارے اخراجات کا ذمہ دار والد ہوتا ہے. بیوی پر بھی وہی خرچ کر رہا ہے، بیٹے بیٹی پر بھی وہی خرچ کر رہا ہے. لہذا جو کچھ مسلمان اپنی بیوی پر، اپنی بیٹی بیٹے پر خرچ کرے گا اسے صدقے کا ثواب ملے گا. یہاں تک کہ روز کی سبزی آپ لاتے ہیں گھر میں، جو کھانے پینے کے لیے پھل لاتے ہیں، روزمرہ کی چیزیں، اس پہ جو خرچ آ رہا ہے اس پر بھی صدقے کا ثواب ملتا ہے. روزانہ بیوی بچوں پہ خرچ کرنے، وہ بھی صدقے کا ثواب. تو اللہ کریم نے فرمایا مما رزقناہم ينفقون، ہمارے دیے ہوئے مال میں سے، رزق میں سے ہمارے راستے میں خرچ کر. اس میں پھر قرآن مجید کے اندر دوسرے مقام پر ایک فہرست اور ایک نام گنوائے گئے کہ ہر شخص کی روزی میں دوسرے لوگوں کا بھی حصہ ہے. یہ نہیں ہے کہ اپنے مال و دولت کو اپنے لیے مختص کر لیں، اور جس کا حصہ اللہ کریم نے ہمارے مال میں رکھا ہے اس کا حصہ آپ نکالے ہی نہ تو قیامت کے دن پوچھا جائے گا مال کیسے کمایا،
اور کہاں کہاں خرچ کیا، ہماری روزی میں مسکینوں کا حصہ ہے، ہماری روزی میں فقیروں کا حصہ ہے، ہماری روزی میں بیوہ عورتوں کا حصہ ہے، ہماری روزی میں یتیم بچوں کا حصہ ہے، محتاجوں کا حصہ ہے، اللہ کی بیمار مخلوق کا حصہ ہے، اپاہج لوگوں کا حصہ ہے، اور ضرورت مندوں کی ضرورتوں کو پورا کرنا یہ بھی ہمارے ذمے ہے۔ اس لیے حضور کی حدیث شریف بڑی ہی مشعل راہ اسے حدیث شریف کو سمجھنا چاہیے۔ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ جب کوئی کسی مسلمان بھائی کی ضرورت کو پورا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی ضرورت کو پورا کرتا ہے۔ ہماری روزی میں ہمارے دین کا حصہ ہے، ہماری روزی میں ہمارے دینی مدارس جو قرآن اور حدیث کی تعلیم کی اشاعت کا کام کر رہے ہیں، مدارس کی خدمت، مسجد کی خدمت جو مسلمانوں کا عبادت خانہ ہے۔ ہمارے استاد صاحب فرماتے تھے کہ مسجد کا حصہ بھی ہماری روزی میں ہے۔ آپ اکثر اپنے شاگردوں کو اور نمازیوں کو کہتے تھے کہ آسان طریقہ یہ ہے کہ جمعے کے دن جب مسجد میں آؤ تو ہفتہ وار خدمت ضرور مسجد کی کیا کرو، اور یہ ارادہ کیا کرو کہ میری روزی میں مسجد کا بھی حصہ ہے۔ اس کے پنکھوں کے نیچے ہم ٹھنڈی ہوا لیتے ہیں، اس کی اے سی کی ٹھنڈی ہوا میں ہم نمازیں پڑھتے ہیں، مسجد کا پانی استعمال کرتے ہیں، وہ پمپ چلتا ہے، اخراجات ہوتے ہیں مسجد کے، تو یہ مسلمانوں کے عبادت خانے ہیں، مراکز ہیں مسلمانوں، ان کا چلانا کن کے ذمے ہے؟ اہل ایمان کے ذمے۔ لہذا جمعے کے دن ہر نمازی یہ تصور کرے کہ میری روزی میں جن جن کا حصہ ہے، محتاجوں کا، بیوہ عورتوں کا، یتیم بچوں کا، ان کا حصہ نکالا جائے، مسجد کی خدمت کی جائے، مدارس کی خدمت۔ مما رزقناہم والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبل، جو آپ پہ نازل کیا گیا یعنی قرآن اور آپ سے پہلے جو آسمانی کتابیں نازل کی گئیں ان پر بھی ایمان رکھتے ہیں، ان پر ایمان کہ قرآن اللہ کا کلام ہے، تورات، زبور، انجیل، یہ کلام الہی ہے، لیکن اس پر عمل نہیں، ایمان ہے کہ تمام آسمانی کتابیں برحق ہیں، قرآن بھی برحق ہے، لیکن اب تورات، زبور، انجیل، اس کے احکام پر عمل کرنا منسوخ ہو گیا، اب قیامت تک قرآن ناسخ القتب ہے، قیامت تک اب عمل کیا جائے گا تو صرف قرآن مجید کی تعلیمات پر عمل کیا جائے گا، کیونکہ تمام آسمانی کتابوں کے اندر تغیر و تبدل ہو گیا، قرآن مجید کی حفاظت کے ذمہ اللہ کریم نے لیا۔ انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، ہم نے قرآن کو نازل کیا ہے، ہم ہی اس کی حفاظت کریں۔ تو قرآن کے کلام الہی میں شک کرنا یہ دنیا اور آخرت کی محرومی ہے، ایمان سے محرومی ہے۔ اس کے بعد آتا ہے وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ، یہ ہے بڑا نازک مرحلہ، ہمارے دیہاتوں کے اندر خاص طور پر بڑی جہالت پائی جاتی ہے، اور اکثر و بیشتر لوگ لا علمی میں کفریا جملہ بول دیتے ہیں۔ میں نے خود اپنی، پہلے میں نے صرف سنا ہوا تھا، لیکن جب یہ کسی کی زبان سے میں نے سنا تو میں خود بڑا حیران ہوا کہ یہ ہے مسلمان کی حالت۔ ایک دیہاتی آدمی، پتہ ہے شادی کے موقع پہ میں کسی گاؤں میں شادی میں گیا تھا، تو کچھ لوگ گپیں لگاتے ہیں شادیوں پہ، وہ کہہ رہا تھا اے جان مٹھا، اے جان مٹھا، اگلا جان کس ڈٹھا، وہ آندا ایتھے مزے کرو، اگے جا کے ویکھی جائے گی۔ یہ ہے تصور، یہ دنیا چار دن کی عیش و عشرت کرو، کس نے قیامت دیکھی ہے؟ اس کا کہنا یہ تھا۔ تو قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ، آخرت پر ایمان کا لفظ نہیں یہاں ہے، يُوقِنُونَ یقین کامل ہے، قیامت بر حق ہے، آ کر کے رہے گی۔ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرَ، آخرت پر ایمان، قیامت کے دن پر ایمان۔ اللہ کریم نے یہ صفات بیان کر فرمایا اولئک علی ہدی من ربہم، جن کے اندر یہ خوبیاں، جن کے اندر یہ صفات پائی جائیں، یہی وہ لوگ ہیں جو اپنے پروردگار سے، اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں،
وہ اولائی کہوں المفلحون، یہی وہ لوگ ہیں جو فلاح پانے والے، کامیابی اور کامرانی ان کو ملے گی، ایمان بالغیب، اقامت صلات، انفاق فی سبیل اللہ، ایمان بالکتب اور ایمان بالآخرت. یہ اسلام کا ایک بنیادی نقطہ ہے. اصل چیزیں تو یہ ہیں سیکھنے سمجھنے والی، لہذا دین کی مبادیات جن کے بغیر گزارا ہی نہیں. یہ پانچ چیزیں ہیں جو سورہ بقرہ کی پہلی پانچ آیتوں پر آج درس دیا گیا. دعا کریں اللہ تعالیٰ ان باتوں پر ہمیں یقین کامل رکھنے کی توفیق دے. وآخر دعوانا.